کراچی کے بخاری پارک میں پھولوں کا چار روزہ میلہ سجا ہوا ہے۔ فلاور شو میں ٹوکمو کیوڑا سمیت 300 سے زائد نایاب پھول اور پودے رکھے گئے ہیں، جن میں موسمی، ملکی اور غیر ملکی پھول پودے بھی شامل ہیں۔ کے دلدادہ افراد کا کہنا ہے کہ ایک ہی مقام پر مختلف اقسام کے جاذب نظر پھول دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ویو تو بہت اچھا ہے، فلاورز ہر طرح کے فلاورز ہیں یہاں پہ جو ہم نے پہلے کبھی دیکھے بھی نہیں ہیں۔ بہت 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 خوبصورت، کیونکہ میں تو یہاں واک کرنے آتی ہوں روز، یہ تو میرا گھر ہے دوسرا۔ یہ تو بہت اچھا لگ رہا ہے، میرا تو دل باغ باغ ہو گیا دیکھ کے، اچھا لگ رہا ہے۔ گلوں کی اس خوبصورت نمائش سے بڑے تو بڑے، بچے بھی خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے پنک کلر فلاور، ریڈ کلر، بلو کلر، یعنی یلو کلر، یہ دیکھا ہے فلاورز، بہت سارے کلر کے فلاورز دیکھے ہیں۔ باغبانی کے دل فریب طریقے اور فضا میں پھیلی رنگ برنگی اقسام کے پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو کے باعث ہر کوئی قدرت کے حسین نظاروں کے سحر میں کھویا رہا۔ 400 چھائے پھولوں کی بہار اور خوبصورت پھولوں کے حسین رنگ نہ صرف ماحول کو تازگی بخش رہے ہیں بلکہ دیکھنے والوں کی آنکھوں کو بھی کھیرا کر رہے ہیں۔ کیمرامین فیضان علی کے ساتھ صبر بتول، جی این این کراچی۔